اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں ہوں پروفیسر ڈاکٹر اکبر علی انصاری، اپنے یوٹیوب ہومیوپیتھک چینل کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج اہم میڈیسن کا جو ہے میں استعمال کے بارے میں بتاؤں گا، اور یہ میڈیسن جو ہے کھانسی کی بڑی دوا ہے، اور کالی کھانسی کے لیے اس کو استعمال کیا جاتا ہے۔ دم گھٹنے کا احساس جو ہے اس کی بڑی علامت ہے، اور یاد رکھیں کہ یہ سیکنک سے تیار کی جاتی ہے، اور یاد رکھیں کہ دمہ کے دورے کے لیے مفید ہے۔ تشنجی کھانسی کا دورہ اس قدر شدید ہوتا ہے کہ موت سامنے کھڑی نظر آتی ہے۔ کھانسی اتنی زیادہ شدید ہوتی ہے کہ موت کا احساس ہوتا ہے، موت آنے والی ہے جیسے۔ چہرہ نیلا ہو جاتا ہے، سانس لینا محال ہو جاتا ہے، سینے کے بالائی حصے میں بلغم کھڑکھڑاتی ہے، پانی پیتے وقت یا گفتگو کرتے وقت نخرے میں اچانک سکڑاؤ آتا ہے، اور نقلی کراپ کھانسی دن کو دورے پڑتے ہیں جو کہ چند ایک ہوتے ہیں، جبکہ رات انتہائی مشکل میں گزرتی ہے، اور اس دمہ کی وجہ سے بولنے سے کھانسی آتی ہے۔ مریض برف جیسے پانی میں نہانا چاہتا ہے، گردش خون ٹانگوں کی طرف بڑھ جاتا ہے، اور نیند سے بیدار ہو جاتا ہے، بار بار نیند سے بیدار، پانی اور آگ کے خواب آتے ہیں اسے۔ اور یاد رکھیں کہ یہ کی نوٹ سمٹم ہے موفائٹس کے۔ موفائٹس انتہائی امپورٹنٹ میڈیسن ہے، یاد رکھیے گا۔ اور اس کو کس پوٹینسی میں استعمال کیا جائے گا؟ اس کو 1x یا 3x میں استعمال کیا جائے گا، اور اس کی تین جو ہیں ڈراپس لینے سے یا تین ٹیبلٹس لینے سے جو ہے چند دنوں میں افاقہ نظر آتا ہے، اور جب افاقہ نظر آئے یا مکمل آرام نظر آئے تو اس میڈیسن کو چھوڑ سکتے ہیں، اور اس میڈیسن کا اس وقت تک استعمال جاری رکھا جاتا ہے جب تک آپ کو افاقہ نہیں ہوتا۔ یہ تھی ہماری اہم میڈیسن موفائٹس، اور آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل کے آئیکن کو دبا دیں تاکہ آنے والی ویڈیو جو ہے آپ کو ملتی رہیں۔